अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। करबला मौला अपनी मोहब्बतें बखेरे सारे ज़ायरीन के लिए एक खूबसूरत माहौल बनाए हुए है। इंशाअल्लाह करोना जल्द ख़त्म हो जाएगा। दुआ गो हैं कि ये करोना ख़त्म हो, बल्कि ख़त्म होने से पहले ही रस्ते खुलें और आप सब करबला मौला पहुँचकर अपना अर्ज़ अक़ीदत और अर्ज़ अदब बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में पेश करें। आइए करबला मौला की तरफ रुख कर लीजिए। शब जुमा का सलाम बारगाह अक़दस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम में पहुँचाने के लिए सीने पे हाथ रख लीजिए। दिलों की धड़कनों को फ़िदाए तुराब इब्न अबू तुराब अलैहिस्सलाम करने की नीयत से आइए मौला की बारगाह में अर्ज़ अक़ीदत पेश करते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अली इब्न अबी तालिब, अस्सलामु अलैका या इब्न फ़ातिमत ज़हरा सय्यिदत निसाइल आलमीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफ़िनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहदि मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फ़ौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फ़ज़लिल अब्बास या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीअ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़ैन, अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला की पाक धरती पर आप सब की खिदमत आलिया में खुशामदीद अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 24 रबीउस्सानी और 10 दिसंबर है, जुमेरात की शाम है। बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में बहुत इज़्दिहाम है। और जिस तरीके से आप ये भी जानते हैं कि करबला मौला जिस तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शुरू से ही
मोजज़ नुमा हैं। ज़मीन व आसमान की मखलूक़ात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दामाने रहमत से मुस्तफ़ीज़ होती रहती हैं। इसी तरीके से आज भी करबला मौला में आने वाले ज़ायरीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की करामात व मौजज़ात से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। करबला मौला जिस तरीके से हमने सुना है, देखा है और देख रहे हैं कि करबला मरकज़ शिफा है, करबला शिफा इनायत फरमाती है। दुनिया में मना किया जा रहा है इकट्ठे नहीं खड़े होना, एक साथ नहीं खड़े होना, लेकिन करबला मोहल्ला में दुनिया का सबसे ज़्यादा क्राउड इस वक्त पाया जाता है, सबसे ज़्यादा हुजूम इज़्दिहाम पाया जाता है। लेकिन कोई नहीं कह सकता कि करबला में मरीज़ों की तादाद ज़्यादा है, क्योंकि मरकज़ शिफा है करबला मोहल्ला। बाबुल हवाइज यहाँ पर हैं, यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सय्यदुश्शुहदा हैं, जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने मरकज़ शिफा करार दिया है। खुदावंद मुताल का शुक्र है कि हम करबला मोहल्ला से आप सब की खिदमत आलिया में मुखातिब हैं, और अल्लाह तबारक व तआला का ये भी बहुत बड़ा एहसान है कि उसने एक और दिन हमें ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए नसीब अता फरमाया। और ये इनायतें अल्लाह तबारक व तआला की दुआ गो हैं, मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के सदक़े और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सदक़े मुस्तमिर और दायमी रहें, ताकि हम हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कुर्ब में रहें। दुनिया में भी आखिरत में भी ये खिदमत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नसीबों से मिलती है, और ये नसीब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अता से मिलते हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अताएँ हों तो ज़मीन व आसमान वाले अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुस्तफ़ीज़ होते रहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मनक़बत ख़ां सैयद मज़हर हुसैन आबदी साहब, जिन्हें जो मशहूर हैं दानिश आबदी साहब के नाम से, कराची से। अस्सलामु अलैकुम। हमारे साथ मौजूद हैं मनक़बत ख़ां सैयद मज़हर हुसैन आबदी साहब, मुतखल्लिस में दानिश आबदी साहब, कराची से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला अली मदद। करबला मोहल्ला की पाक धरती पर आपकी आवाज़ गूंज रही है। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफिल को मुज़य्यन कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद भाई, मैं आपका ममनून मशकूर हूँ कि आपने मुझे दावत दी सलामत रहिए। करबला में ऑनलाइन पढ़ने की। मौला आपको इज्जत दे। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में मनक़बत पेश करूँगा। एक पहले शेर है उसमें, बिस्मिल्लाह। क्या इल्म तुम्हें साया दी ओढ़ने वालों, वाह। क्या इल्म तुम्हें साया दी ओढ़ने वालों, वाह। सूखा है कहाँ पेड़ कहाँ शाख जली है। वाह। इस्लाम की तारीख झटक कर कभी देखो, इस्लाम तो मकरूज हुसैन इब्न अली है। वाह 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 वाह। उम्र साथ कहता है हुसैन उम्र साथ कहता है हुसैन अब तुम में लड़ने की ताकत नहीं, तुम यूं करो यजीद की बैत करो, तुम्हें बाहिफाजत मदीने छोड़ाएंगे। मगर सामने हुसैन इब्न अली हैं, आंखों में आंखें डाल के कहते हैं मैं तो आया हूँ कि अल्लाह की तारीफ करूं, कल भी कम ज़ैफ की अब ज़र्फ़ों में तकरीफ करूं, हल्का इश्क में उसे की तारीफ करूं, क्यों भला दे जलाने की तकलीफ करूं। वाह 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 वाह। तुम मेरे नाम से दुनिया से गुजर जाओगे, एक उठा करके तुम मर जाओगे। वाह वाह वाह। एक लुआग उठा करके तुम मर जाओगे। वाह। मैं तो आया हूँ कि हमवार रह दीन करूं, वाह। रेत पर नक्श में खालिक पर अमीन करूं। वाह वाह वाह। मैं हर एक ज़हन में नाफिस कोई आईन करूं, अगर तुम्हें मारे भी दूं मौत की तौहीन करूं। वाह वाह। मत समझना मत समझना कि मैं तुम लोगों से मर जाऊंगा, कत्ल होकर भी मैं सहनों में उतर जाऊंगा, कत्ल होकर भी मैं सहनों में उतर जाऊंगा।
مثال سنیے گا. بسم اللہ. ٹھیک ہے اپنے تئی خوب ہو فرزانے ہو، ہمیں مجبور سمجھتے ہو تو دیوانے ہو، جاہل و فقیر محمد سے جو بیگانے ہو، تم فقط جرم کی تاریخ کے افسانے ہو. ہم فقیروں کو بھی سردار بنا دیتے ہیں، ہم تو مجبور کو مختار بنا دیتے ہیں، ہم تو مجبور کو مختار بنا دیتے ہیں. جنگ لڑنے کے ارادے سے نہیں آیا ہوں، عرض ویران کا بننے کو مکیاں آیا ہوں، میں تو اس دشت کو کرنے کو ہنسی آیا ہوں، میں گرم ریت پہ رکھنے کو جبھی آیا ہوں. پتھروں بھی اگر چاہو تو در بن جاؤ، میرے قدموں پہ جو سر رکھ دو تو حر بن جاؤ، میرے قدموں پہ جو سر رکھ دو تو حر بن جاؤ. ہم نے اس دنیا کے پانی پہ حکومت کی ہے، ہم نے دریا کی روانی پہ حکومت کی ہے، ہم نے صحراؤں میں پانی پہ حکومت کی ہے، ہم نے بچپن میں جوانی پہ حکومت کی ہے. پاؤں سے چاہے تو مردوں کو جلا دیتے ہیں، ہاتھ سے چاہے تو خیبر کو اڑا دیتے ہیں، ہاتھ سے چاہے تو خیبر کو اڑا دیتے ہیں. تم سمجھتے ہو کہ عباس کو مارا تم نے، پشت رہوار سے غازی کو اتارا تم نے، بہن سے چھین لیا اس کا سہارا تم نے، اگر یہ سوچا ہے تو غلط سوچا ہے سارا تم نے. مت سمجھنا میری جانب سے تمہیں ماں بھی ہے، میرا عباس تو بے سر بھی تمہیں کافی ہے، میرا عباس تو بے سر بھی تمہیں کافی ہے. اور محمد والے محمد صلوات. اللہم صلی اللہم صلی علی محمد والے محمد عجل فرجہم. بسم اللہ. اگر کچھ اور پڑھنا چاہیں تو پڑھ لیجئے، بسم اللہ کیجئے. پڑھ لوں؟ اچھا. بعد بلندر سوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. ہے خدائے خدا، تو شرف ہی شرف، تو عطا ہی عطا، وصلونی کی آیت کا وعدہ تیرا، مجھ سے ایک بے نوا پر تیری یہ عطا، جس میں تیرے شہیدوں کا ہے تذکرہ، وہ نوا بن گیا دیکھتے دیکھتے، ملکوں گیا کریا گیا، ملکوں گیا کریا گیا، اور زمینوں پہ کیا کیا نہ دیکھا کیا کر، بلا جب گیا دل
تھکنے لگا، میں دعا بن گیا دیکھتے دیکھتے۔ واہ جب زیارت روزوں پہ ان کے گیا، میرے اشکوں نے گر گر کے سجدہ کیا۔ اللہ جب زیارت کو روزوں پہ ان کے گیا، میرے اشکوں نے گر گر کے سجدہ کیا۔ میں زبان سے وہاں پر نہ کچھ کہہ سکا، التجا بن گیا دیکھتے دیکھتے۔ واہ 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 واہ۔ میں نے نوحے پڑھے، حق سے عزت ملی، واہ رونے والوں سے کیا کیا عزت ملی۔ واہ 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 واہ۔ رونے والے میرے ساتھ چلتے رہے، اللہ بن گیا دیکھتے دیکھتے۔ واہ رنجشیں مٹ گئیں، بوجھ کم ہو گئے، ہو گئے، جب نوحہ پڑھا سب فہم ہو گئے۔ واہ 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 واہ۔ جس کو مجھ سے کبھی کوئی شکوا رہا، وہ میرا بن گیا دیکھتے دیکھتے۔ واہ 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 واہ۔ مصرع سنیے گا۔ صبح عاشور جس کا مقدر کھلا، دل و در بن گیا، در سے حر بن گیا۔ واہ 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 واہ۔ صبح عاشور جس کا مقدر کھلا، دل و در بن گیا، در سے حر بن گیا۔ اور جو حر کا مقدر سمجھ نہ سکا، تو حر ملا بن گیا واہ واہ واہ۔ دیکھتے واہ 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 دیکھتے۔ واہ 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 واہ۔ کوئی مشرق میں ہو یا کہ مغرب میں ہو، واہ۔ عشق مولا میں حائل نہیں دوریاں۔ واہ کوئی مشرق میں ہو یا کہ مغرب میں ہو، عشق مولا میں حائل نہیں دوریاں۔ واہ۔ اس طرف یا علی، اس طرف یا نبی، رابطہ بن گیا دیکھتے دیکھتے۔ ایک محرم گیا، پھر سفر آ گیا، پھر سفر بھی گیا، میں سفر میں رہا، ماشاءاللہ۔ پھر سفر بھی گیا، میں سفر میں رہا۔ میں سفیرے عذاب، بس یہی تذکرہ مشغلہ بن گیا دیکھتے دیکھتے۔ مولا آپ کی توفیقات پر محمد والے محمد بلند صلوات، اللہم صلی اللہم علی صلی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ خدا بند مطالعہ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائے، پیار محبت خلوص ہمیشہ جاری و ساری رہے، اور اہل بیت علیہ السلام کے قرب کا سبب بنے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خاں سید مظہر حسین عابدی صاحب، متخلص بے دانش عابدی صاحب ہیں، کراچی پاکستان سے۔ خداوند متعال توفیقات میں آپ کی اضافہ فرمائے، سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں۔ ہدیہ ذکر زیارت اہل بیت علیہ السلام نصیب ہو آپ کو، سدا خوشیاں ہوں، سدا آبادیاں ہوں، سدا شادیاں ہوں۔ جس طریقے سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا پروگرام الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے جاری و ساری ہے۔ اس میں شریک ہونے والے دوستان سے بھی کچھ گزارشات ہوا کرتی ہیں، یہی کہ آپ جب آپ کو ٹائم بتا دیا جاتا ہے تو اس میں آمادہ رہا کیجئے۔ یہ نہ ہو کہ آپ کے ٹائمنگ میں اگر آپ کی طرف سے ڈیلے ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا وقت تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے، کیونکہ وقت محدود ہوتا ہے، اور پہلے تقریباً 10-15 دن پہلے آپ کو عرض کر دیا جاتا ہے ایسی جگہ پر رہا کیجئے جہاں پر نیٹ اچھی کیفیت میں ہوا کرے، کیونکہ اگر نیٹ اچھا نہیں ہوگا، شور شرابے میں ہوں گے یا آپ تھکے ہوئے ہوں گے
ہوں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی آواز اچھی نہیں پہنچ سکے گی، لہٰذا ایسی جگہ پر رہا کیجئے جہاں پر نیٹ اچھی کیفیت میں ہو اور آپ بھی اطمینان سے پڑھ سکیں۔ ہیڈ فون کا استعمال کیا جسے ہینڈز فری کہتے ہیں، مختلف الفاظ ہیں جو اچھی سے اچھی کوالٹی میں آپ کے پاس میسر ہے، کوشش کیا کیجئے وہ استعمال کیا کیجئے۔ اس طریقے سے آپ کے یعنی پڑھتے ہوئے انسان کی عادت ہوتی ہے ادھر ادھر چہرے کو حرکت دیتا ہے، اس کیفیت میں اگر آپ چہرے کو حرکت دیتے ہیں کیونکہ نیٹ کی آواز ہوتی ہے، آواز میں کمی کاستی ہو جاتی ہے، اپ ڈاؤن ہوتی ہے آواز، جس کی وجہ سے آواز میں کٹنگ آنے لگتی ہے اور سننے والوں کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی تھوڑی سی پریشانی کا سبب بنتی ہے، لہٰذا مولا آپ کو سلامت رکھیں، سدا آباد رہیں۔ ذکر اہل بیت علیہم السلام یقیناً ہمارے لیے مایہ افتخار اور مایہ عزت ہے، مایہ شرافت ہے، مایہ طہارت ہے، مایہ نجات ہے۔ یعنی یہ مایہ جو قیمتی انمول چیز کے معنی میں استعمال ہوا ہے، قیمت کو قیمت بنایا ہی اہل بیت علیہم السلام نے ہے، انمول کو انمول ہونے کا شرف دیا ہی اہل بیت علیہم السلام نے ہے، اور اہل بیت علیہم السلام کے در کے اوپر تو خاک بھی آ جائے تو انمول ہو جاتی ہے، خاک خاک شفا بن جاتی ہے، دلیل کے طور پر عرض کیا ہے، کیونکہ اکثر لوگ جانتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اس دور جدید میں بھی کچھ نہ کچھ معلومات نہ رکھتے ہوں، تو ان کے لیے عرض کیا خداوند متعال ہم سب کو اہل بیت علیہم السلام کا قرب نصیب کیے رکھے۔ شب جمعہ ہے، شب جمعہ یقیناً آپ کی دل کی دھڑکنیں امام حسین علیہ السلام کے روضے کی طرف دیکھ کر تیز ہو گئی ہوں گی اور آپ کا بھی جی چاہ رہا ہوگا کہ کربلائے معلیٰ میں پہنچیں۔ میری دعا ہے اور یقیناً امام حسین علیہ السلام بھی آپ کے دل کی حالت کو جانتے ہیں، کیونکہ ہمارا ارتباط اور ہمارے سگنل جو امام حسین علیہ السلام سے ملتے ہیں وہ دل کے ذریعے سے ملتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں شاعر اہل بیت علیہ السلام جناب سید موجز عباس رضوی المعروف موجز ظفر صاحب، لکھنؤ ہندوستان سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، یعنی مدد علیہ السلام، مولا علی علیہ السلام مدد۔ جناب آپ کے انتظار میں تھوڑے سے بےتاب ہو گئے تھے، بسم اللہ کیجئے ذکر اہل بیت علیہ السلام سے۔ جی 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 میری اپنے والد مرحوم کے سلام سے شروعات کرتے ہیں اپنی میں بات کا، بسم اللہ اور کیجئے۔ دعا ہے کہ یہ بارگاہ امام میں قبول ہو۔ عرض کیا ہے کہ سر کرتاس ادھر نام تمہارا چمکا، سر کرتاس ادھر نام تمہارا چمکا، اور میری آنکھوں میں عقیدت کا ستارہ چمکا، میری واہ، سمت مغرب میرے آقا کا اشارہ چمکا، واہ، سمت مغرب میرے آقا کا اشارہ چمکا، اور مطلع عصر پہ خورشید دوبارہ چمکا، مطلع عصر پہ خورشید دوبارہ چمکا، دیکھتے دیکھتے پتھرا گئی آنکھیں کتنی، دیکھتے دیکھتے پتھرا گئی آنکھیں کتنی، جب در فاطمہ زہرا پا ستارہ چمکا، جب در فاطمہ واہ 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 واہ، زہرا پہ ستارہ چمکا، اور تھا سفینہ میرا گرداب ستم میں محسوس، تھا سفینہ میرا گرداب
بے ستم میں محسور، اور دل نے جب تم کو پکارا تو کنارا چمکا، دل نے جب تم کو پکارا تو کنارا چمکا۔ اور دوسرا سلام کے ایک مطلب 2-3 شعر حاضر ہے۔ عنایت ہو۔ دہلیز سیدہ پر تارے فلک نے ٹاکے، اور سورج پلٹ کے آیا حیدر کا حکم پا کے، اور سرور نے کربلا میں بیعت اٹھا کے ایک روشنی دکھا دی، ایک روشنی بجھا کے، پلکوں پشہ کے غم میں سجا کے، پلکوں پشہ کے غم میں موتی سجا کے، ہے مجلسوں سے جنت میں گھر بنا کے، اٹھے ہے مجلسوں سے جنت میں گھر بنا کے، اور مجھ کو صنم کدے سے قبلہ بنائیے گا، مجھ کو صنم کدے سے قبلہ بنائیے گا، مسکرا اے گردش زمانہ بیکار ہے یہ دستر، اے گردش زمانہ بیکار ہے یہ دستر، رہتے ہیں میرے دل میں مہمان کربلا کے، رہتے ہیں میرے دل میں مہمان کربلا کے، اور ہم کو ظفر کسی سے کچھ مانگنا نہیں ہے، ہم کو ظفر کسی سے کچھ مانگنا نہیں ہے، پروان چڑھ رہے ہیں صدقہ علی کا کھا کے، پروان چڑھ رہے ہیں صدقہ علی کا کھا کے۔
और आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाएँ, सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें। मौला आपकी ज़बान में मज़ीद तासीर अता फ़रमाएँ, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें। ये थे हमारे साथ शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम जनाब सैयद मोजिज़ अब्बास रिज़वी साहब अल मारूफ़ मोजिज़ मुज़फ़्फ़र, लखनऊ हिंदुस्तान से। खुदावंद मुताल इनकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए, सदा आबाद रहें, सदा लिखते रहें अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की राह में, और ये कलम का ज़ोर मोहब्बत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को आम करने के लिए हमेशा इस्तेमाल होता रहे। आबाद रहें, शाद रहें, हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करते रहें। आपकी नस्लों में ये तासीर ज़िक्र रहे और आपकी नस्लें हमेशा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम करती रहें। सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें। बहुत शुक्रिया आपने शिरकत फरमाई। जिस तरीके से आप जानते हैं शब जुमा है, शब जुमा हम ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम तो रोज़ाना ही करते हैं। शब जुमा हम एक छोटा सा एक हिस्सा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में से मुसीबत का भी रखते हैं, जो कि मसाइब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हम सादा ज़बान में कहते हैं। दस्तरखान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम का ही खाते हैं हम, लेकिन ये दस्तरखान तवस्सुल के नाम से हमने प्रोग्राम का छोटा सा एक हिस्सा रखा है। मिलते हैं इसको अंजाम देने के लिए थोड़े से वक्फे के बाद।